محترم حاضرین شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے آج کے ایک روزہ ورکشاپ بعنوان عملی کام کے ذریعے سائنس کی تدریس کے اس افتتاحی اجلاس میں میں آپ تمام شرکا کا اور مہمانوں کا خیر مقدم کرتا ہوں میں محترم صدر جلسہ عالی جناب ڈاکٹر پروفیسر ایوب خان صاحب نائب شیخ الجامعہ مانو سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ اسٹیج پر تشریف لائیں میں درخواست کر رہا ہوں پروفیسر ایس ایم رحمت اللہ صاحب انچارج رجسٹرار مانو سے کہ آپ بھی اسٹیج پر تشریف لائیں اسی طرح میں درخواست کر رہا ہوں پروفیسر نوشاد حسین صاحب ڈین اسکول آف ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ مانو سے کہ آپ بھی اسٹیج پر تشریف لائیں پروفیسر محمد عبد السمیع صدیقی صاحب ڈائریکٹر سی پی ڈی ایم ٹی سے درخواست ہے کہ آپ بھی اسٹیج پر تشریف رکھیں آئیے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کوئی ضبط دے نہ جلال دے مجھے صرف اتنا کمال دے میں ہر ایک کی صدا بنوں کہ زمانہ میری مثال دے تلاوت کلام پاک کے لیے میں مدعو کر رہا ہوں جناب عاطف عمران صاحب کو جو کہ اسسٹنٹ پروفیسر ہیں ڈپارٹمنٹ آف اسلامک اسٹڈیز میں سر آپ سے درخواست ہے کہ آپ تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک پیش فرمائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فیها سراجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما آمنت بالله صدق الله العظيم معزز سامعین کرام آپ کے سامنے سورہ فرقان کی آیت نمبر 61 تا 68 تلاوت کی گئی جس کا ترجمہ ہے بڑی برکت والی ذات ہے وہ جس نے آسمان میں برج بنائے اور اس میں سورج کا چراغ اور چمکتا ہوا چاند رکھ دیا وہی ہے جس نے رات اور دن کو ایک دوسرے کے آگے پیچھے آنے والا بنایا ہے یہ سب نشانیاں ان لوگوں کے لیے ہیں جو نصیحت حاصل کرنا یا شکر گزار بننا چاہے رحمان کے نیک بندے وہ ہیں جو زمین پر عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں جب جاہل لوگ ان سے ہم کلام ہوتے ہیں تو سلامتی کی بات کہہ دیتے ہیں
وہ اپنے رب کے سامنے سجدے اور قیام کی حالت میں رات گزارتے ہیں. وہ کہتے ہیں اے ہمارے رب ہم سے دوزخ کے عذاب کو دور رکھیے, یقیناً اس کا عذاب چمٹ جانے والا ہے. اس میں شک نہیں کہ وہ برا ٹھکانہ اور رہنے کی بدترین جگہ ہے. ان کا یہ حال ہے کہ جب خرچ کرتے ہیں تو نہ فضول خرچی کرتے ہیں اور نہ ہی بخل سے کام لیتے ہیں, بلکہ اس کے درمیان اعتدال پر قائم رہتے ہیں. السلام علیکم. جزاک اللہ ڈاکٹر عاطف عمران صاحب. زندگی ہو میرے پروانے کی صورت یارب, علم کی شمع سے ہو مجھ کو محبت یارب.